السلام علیکم دوستو، ابھی ابھی مقام پہ پہنچے. یہ پرسوں جو میں بیٹھ بتایا وہ یہی بیٹھ ہے. دال اور چاول کاٹا، گیہوں کاٹا. اس میں جو بھی آپ لوگ اگر نہیں دیکھے ویڈیو تو میں لنک ڈسکرپشن میں ڈال دیتا ہوں، آپ لوگ وہاں سے دیکھ لے سکتے. انشاءاللہ دیکھیں گے یہ سکسیزفل ہوتا نہیں ہوتا. بہت بہترین بیٹھ ہے یہ، اور سنکیا سے بھی چلا سکتے، اس کو گچھوں پہ بھی چلا سکتے. ڈبے کا شکار، پورا آٹا بہت وائٹ رہتا ہے، پورا وائٹ وائٹ ہو جاتا چاول کا آٹا رہنے کی وجہ سے. اور گھٹ بھی بہت رہتا دوستو، چاول کا آٹا آپ لوگ نرم ہو کے نکل جاتا سمجھ رہے ہوں گا، نہیں نکلتا، بہت گھٹ رہتا ہے. اور اس میں تھوڑا گیہوں کا آٹا، آپ لوگ ویڈیو دیکھو ایک بار، میں لنک ڈسکرپشن میں ڈال دیتا ہوں. پرسوں جو بائٹ کا ویڈیو بنایا میں وہی چھ، جو نہیں دیکھے میں وہ لوگوں کو بول رہا ہوں. یہ آٹے کو اس طرح سے لگا لینا، انگور کے گچھے کے سر کا لگانا ہے آٹا. اور یہ گل کچھ نئے طریقے سے، میں جلدی جلدی گچھا بنانے کے طریقے سے گل بنایا. یہ بہت اسپیڈ اپن یہ گچھا اپن ہاتھ سے بنا لے سکتے. اس کا بھی ویڈیو آپ لوگوں کو اگر ڈالنا ہے، پرانا ویڈیو بھی ہے پر یہ سمپل ہے بہت. آپ لوگوں کو ویڈیو بنا رہے تو آپ کامنٹ کر سکتے، میں کامنٹ زیادہ ہے تو یہ بھی ایک بنا دیتا ہوں. بہت جلدی یہ حساب سے گچھا لگا لینا. یہ دھوپ کے حساب سے یہ بہت سکون کا شکار ہے. آپ ایسا ڈبے ڈال دے کے کہیں بھی بیٹھ سکتے. ماشاء اللہ یہ پہلی مچھی ہے. دو طرف پانی ہے، پانی کی وجہ سے مچھلی کو بہت ٹائٹ پکڑنا پڑ رہا. تقریباً 1.5 کلو کی رہتی. چلو بس روک. ماشاء اللہ یہ دوسری مچھلی ہے.
पड़ते पड़ते आ रही माशाल्लाह ये भी एक डेढ़ किलो की रहती। बहुत चिघट है दोस्तों, पानी दो तरफ रहने की वजह से मच्छी को बहुत टाइट पकड़ना पड़ रहा। डेढ़ किलो रहती, दो किलो तक रहती। पकड़ो पकड़ो, डब्बा खत्म हो गया, खत्म हो गया डब्बा, जल्दी भागो, गली निकल गई जी, पकड़ो जी, गली निकल गई, निकल गई जी। अरे अरे माशाल्लाह दोस्तों, कम से कम 4 से 5 किलो का है।
भीड़ आ रही है। ये भी एक तकरीबन 1.5 किलो की है। नीचे डाल तो अच्छा था ना वो सब उधर। चल आ जाना जी का। ये पूरे 1.5 किलो के हैं। एक जरा बड़ी लगी। प्याज का शिकार है देखो। इंशाल्लाह कल देखेंगे कल के शिकार में। बाइट ज़बरदस्त बाइट है, आप लोग यूज़ करके देख सकते हैं।